जन्नत ना जाओगे حضور خواجہ معین الدین چشتی رحمۃ اللہ علیہ سرکار نے کمال کر دیتی. حضور لکھ رہے ہیں شایست حسین شایست حسین شایست حسین بادشاہ است حسین حسین بادشاہ است حسین شایست حسین بادشاہ است حسین دین است حسین دین پناہ است حسین سرداد نداد دست سرداد نداد دست در دست یزید حقا کے بنا لا الہ است حسین چھوڑا اگر حسین کو چھوڑا اگر حسین کو تو جنت نہ جاؤ گے اگر حسین کو تو جنت نہ جاؤ گے چھوڑا اگر حسین کو جنت نہ جاؤ گے حضور نے سارے جہان کو خبردار کر دیا اور کیا کہہ دیا میں حسین دا نوکر میں حسین اسی
ਪੁਸ਼ਕਰ ਪੁਸ਼ਾਈ ਕੀਤੀ ਏ ਉਹਨਾਂ ਤਖਤੇ ਯਮਨ ਦੀ ਇਸ਼ਾਈ ਕੀਤੀ ਏ ਹੁਸੈਨ
ਉਦਨਾ ਗੁਲਾਮ ਬਣ ਕੇ ਹੁਸੈਨ ਬੇਮਿਸਾਲ ਮੈਂ ਹੁਸੈਨ।